السلام علیکم دوستو، ہم آپ کے لے کر ایک نیا گیم، جس گیم سے آپ لوگ بالکل ریڈنگ کر سکتے ہیں، وہ بھی بالکل آسانی سے۔ تو آپ لوگوں کو پوری جانکاری دیں گے، اس کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ تو وہ کیسا ایپ ہے جو اس سے آپ لوگ بالکل بھی ایرننگ کر سکتے ہیں، وہ بھی بالکل آسانی سے۔ آپ لوگ ہمارے ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیے، آپ ہمارے لائے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تو ابھی آپ لوگوں کو اس گیم کا نام بتانے والے ہیں۔ ایپ کا نام ہے ٹیلپیز۔ ٹیلپیز گیم سے، ایپ سے آپ لوگ بالکل بھی ایزلی آپ لوگ بہت سے پیسے اور کما سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ لوگ پب جی کے جو بھی آپ لوگوں کو کپڑا یا گن وغیرہ بھی پسند ہے تو آپ لوگ وہاں سے بالکل ریئل لے سکتے ہیں، وہ بھی پب جی کے لیے بالکل آسانی سے۔ دیکھتے ہیں یہ ریئل ہے یا فیک، یہ پوری جانکاری آپ لوگوں کو ویڈیو کے آخر تک دیا جائے گا۔ ابھی آپ لوگوں کے سامنے اسی کرتے ہیں اسٹارٹ۔ آپ لوگوں کے سامنے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جو بھی کپڑا آپ لوگ پب جی میں اپنے فرینڈ کے لیے لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ یہاں سے بالکل بھی اچھے اچھے کپڑے فری فائر پب جی میں آپ لوگ بالکل لگا سکتے ہیں، بالکل وہ بھی آسانی سے۔ ابھی آپ لوگ کے سامنے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بہت سے کپڑے ہیں، جو بھی کپڑا آپ کو پسند ہو یا گنز وغیرہ تو آپ لوگوں کو یہاں پہ مل جائیں گے، وہ بھی آسانی سے۔ ابھی آپ لوگوں کو پوری جانکاری دے رہے ہیں، یہاں پہ صرف آپ لوگوں کو گن ملیں گے اور کچھ بھی نہیں ملے گا۔ جے کر آپ لوگ دوست نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ جے کر آپ لوگ ریئل گیم کھیلنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں نے یوٹیوب کا لنک دیا ہے، اس ویڈیو کو جا کر دیکھیں۔ میں دن کا 1000 روپے کماتا ہوا، آپ لوگ بھی کما سکتے ہیں میری طرح۔ تو آپ لوگ بھی اس یوٹیوب ویڈیو کے نیچے لنک دیا ہے، اس لنک سے آپ لوگ گیم کو جوائن کریں، اس گیم سے آپ لوگ اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل فیک ہے، وہ ریئل گیم ہے، وہاں سے آپ لوگ بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل آپ لوگوں کو بس فیک لگ رہا ہے یہاں پہ مجھے بھی، کیونکہ یہ کوئی گنز وغیرہ پب جی کے لیے نہیں دے گا، یہ بالکل فیک ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اوکے، اللہ حافظ۔